نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب ربنا وترضى، عبد ما تحب ربنا وترضى. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم صدرتان، صدرة لهم في الدنيا، أنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله، فإذا ظهر فيكم صدرة حب العيش، ولا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله، القائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بدروا ورزي فاي والبصر حق تعالى شانه محض اپنے لطف و کرم سے ہم تک کی حاضری کو قبول فرمائے، اور صرف اور صرف ان کی رضا کا اور ان کے مبارک دین کے ہماری زندگی میں داخل ہونے کا اور عالم انسانیت کے ہدایت کے پانے کا اپنے کرم سے اس کو ذریعہ فرمائے. اگر آج سے اور آدمی کی جھوٹی جذبات سے اور حصیت سے زندگی کے نفسانی تقاضوں سے اللہ پاک ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے اور اس کا استحضار حق تعالی شانہ موت تک ہم کو نصیب فرمائے، اس لیے کہ دین کی جو محنتیں ہیں اور دعوت اللہ کے جو تقاضے ہیں اور ایمانی محنت کا جو مزاج ہے وہ اس کی بنیاد اللہ کی ذات عالی کی رضا کے علاوہ کوئی اور چیز مقصود نہیں، کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور رضا الہی کی بنیاد یہ ہے کہ یہ زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق بن جائے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اللہ پاک کی مرضیات کا مظہر ہے کہ اللہ کی مرضی کے مطابق چلنے کے لیے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، کہ یہ انسان اپنی زندگی میں اپنے نبی کو، انبیاء کے امام کو، کونین کے سردار کو، آقا نامدار کو، تاجدار نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کو اپنی زندگی میں اسوا بنا لے اور اسی کو معیار بنا کر اپنی زندگی میں سامنے چلتے رہے، کہ اللہ کے نبی نے اللہ کے بندوں کے ساتھ اپنی حیات طیبہ کا کیا نمونہ پیش کیا، خواہشات دنیا کو اپنا میدان محنت بنایا یا ان کے اندر کی مردار اور حقیق تمناؤں کو اپنی زندگی کا مطلوب بنایا، یا ان بدی سامانوں کو جمع کرنے پر اپنی امت کی محنتوں کو مرکوز فرمایا، یا پھر ان ساری چیزوں کو قربان کر کر ایک اللہ کی بڑائی کو، ان کی عظمت کو، ان کی قدرت کو، ان کی کبریائی کو، ان کے فیصلوں کو اور ان کے جلال و جبروت کو دل و دماغ میں بسانا اور ان کے فیصلوں پر راضی رہنا اور ان کی آسمانی مددوں کو زمین پر اتروانا، اس راستے پر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے چھوٹے اور بڑوں کو، مردوں اور عورتوں کو، غریبوں اور امیروں کو، اور بچوں اور بوڑھوں کو، اور جوانوں اور کمزوروں کو، ہر ایک کو اس محنت پہ کھڑا کیا کہ تمہاری محنت اپنے پیدا کرنے والے خالق و مالک کو راضی کرنے والی بن جائے اور ان کی رضا کو سامنے رکھ کر تم اپنی زندگی کو گزارنے والے بن جاؤ. ہر زمانے میں اپنے اپنے محدود طبقات میں انبیاء علیہ السلام کا میدان محنت یہی رہا، اور اب قیامت تک آنے والے تمام طبقات میں، تمام زمانوں میں، تمام مکانوں میں اور تمام مقامات کے لیے اللہ کے پاس نے جو معیار کامیابی کا اور جو معیار زندگی کے اندر اللہ کی مددوں کے اترنے کا اور جو معیار ان کی معیت کے حاصل ہونے کا اور جو معیار غیبی مددوں کے ظاہر ہونے کا اور جو معیار آدمی کی زندگی کو بلندی سے نکال کر اونچے اور بلند مقامات پر پہنچا دے اور پستی اور زوال کے ہر راستے سے اس کی زندگی کی حفاظت کا سامان فرما دے،
اس کے لیے صرف اور صرف ایک ہی راستہ مقرر کیا. اسی لیے کہنے والے اہل حق نے ان باتوں کو علیحدہ اعلان بانگ دہر اس بات کا اعلان کر دیا کہ اگر کسی آدمی کے ہاتھ میں قارون کی طرح دولت ہو اور فرعون کی طرح سلطنت ہو اور قوم سبا کی طرح باغات ہو اور قوم شعیب کی طرح اگر ان پر تجارت کی منڈیوں پر ان کے قبضے ہوں اور ابو جہل اور ابو لہب کی طرح سرداریاں ان کے قبضے میں ہوں اور ان کی زندگی کے اندر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ حیات نہ ہو تو یہ سارے انسان ساری چیزوں کے باوجود دنیا میں بھی نامراد ہوں گے اور آخرت میں بھی رسوا اور ہمیشہ کے لیے برباد ہوں گے. کامیاب اور صرف وہی ہوں گے جن کی زندگی میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اسوا ہو اور وہ طرز زندگی ہو جس جو اللہ کی مرضیات کا مظہر بنا ہوا ہے. اللہ کے نبی ہیں, انبیاء کے امام ہیں, کونین کے سردار ہیں, اس اور آپ سے بڑھ کر زمین پر علوم نبوت کا اور علوم الہی کا کوئی حامل بھی نہیں ہے اور آپ سے بڑھ کر اللہ کی ذات عالی کی نگاہ مبارک میں آپ سے پہلے اور آپ کے بعد کوئی اور زیادہ محبوب بھی نہیں رہا. ان ساری چیزوں کے باوجود آپ بیٹھے نہیں رہے اپنی جگہ پر یہ کہہ کر کہ میں اتنا مقدس بنایا گیا ہوں, آؤ اور مجھ سے اپنی زندگی کی تربیت کا سامان کرو, آؤ اور مجھ سے حق اور ناحق کو پہچانو, آؤ اور مجھ سے جائز اور ناجائز کے طریقے کو پہچانو, اور آؤ اور مجھ سے حلال و حرام کے فہم کو پاؤ. بلکہ بے طلب بندوں میں جانا اور بے غرض بن کر ان میں داخل ہونا اور ان کی زندگی کے اندر ان کی ذات سے کسی اپنے غرض کو مقصود نہیں بنانا اور اس بات کے لیے ماں سے زیادہ بے چین اور انسانیت سے سب سے زیادہ بے قرار بننا کہ اللہ کا یہ بندہ جہنم کے شعروں سے بچ جائے اور دنیا میں خدا کے غضب سے محفوظ ہو جائے. اس کے لیے گلی گلی اور کوچا کوچا جانا, میلے اور ٹھیلوں میں جانا, مینا کی وادیوں میں جانا اور عرب کے صحرا اور ریگستانوں میں جانا, یہ وہ آپ کا مبارک اسوا ہے کہ جس نے قیامت کے لیے ایک معیار مقرر کر دیا کہ ایمان والے کے ذمے ایمان کی دولت کو بانٹنا اور ایمان کے تقاضوں کو پہچان اور ایمان کے مطالبات پر انسانیت کی زندگی کو چلانے کا معاشرہ بنانا اور اس کے لیے انسانیت کو جان و مال کے جھونکنے کے مزاج پر ڈالنا, یہ گویا اس امت کا خبیر بنایا گیا اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ان محنتوں کے اوپر قیامت کے لیے کھڑا فرمایا تاکہ اس بات کا پتہ چل جائے کہ ایمان والوں کی زندگی کی بنیاد کیا ہے اور ایمان والا راستہ کیا ہے. دنیا میں زندگی گزارنے کے مختلف راستے ہیں, دھوکے کا راستہ بھی ہے, حقیقت کا راستہ بھی ہے, اور آدمی کے مشاہدے کا راستہ بھی ہے, مغیبات کا راستہ بھی ہے, آدمی کا عارضی اور وقتی تقاضوں کی تکمیل کا راستہ بھی ہے اور دائمی اور ابدی راحتوں کو پانے کا راستہ بھی ہے. مختصر یہ کہ دو راستے دنیا میں زندگی گزارنے کے ہر زمانے میں رہے اور قیامت تک رہیں گے, ایک راستہ اپنی خواہشات کی اور نفسانیت کی بنیاد پہ چلنے کا اور دوسرا راستہ احکامات پر اور اللہ کی مرضیات پر اپنی زندگی کے گزارنے کا. اب نبیوں کا نعرہ اپنے اپنے زمانے میں اور امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا نعرہ قیامت تک آنے والے طبقات اور ماحول میں ایک ہی رہا کہ زندگی اللہ بناتے ہیں اور اپنی قدرت سے بنائیں گے. لہذا اپنی زندگی کو تجارت کے راستے پر, ملازمت کے راستے پر, خواہشات کے راستے پر, مادی محنتوں کے راستے پر, کامیابی کی بنیاد پہ ہرگز مت ڈالو. یہ جتنے راستے دنیا میں دیے گئے یہ راستے اللہ رب العزت کی ربوبیت کی ترجمانی کے لیے دیے گئے, یہ خدا کی قدرت کو ظاہر کرنے کے لیے دیے گئے, یہ اس لیے نیت نہیں دیے گئے کہ آدمی انہی کے اوپر قناعت کر جائے اور انہی کے اوپر رائے ٹپکا لے اور اسی رتی سامان کو اپنی زندگی کی عزت و ذلت کا معیار بنا لے اور اسی مردار دنیا کی تمناؤں کو اپنی زندگی کا پیمانہ مقرر کر لے. بلکہ یہ ساری چیزیں اس بنیاد کے اوپر رہی کہ اسے اللہ کے دین کے لیے استعمال کرو اور اللہ کی امانت سمجھ کر ان کی دی ہوئی جان اور مال کی زبردست امانتوں کو جھونک دو اور مرضیات الہی کے اوپر اس کو تم استعمال کرنے والے بن جاؤ. تو لیکن مصیبت یہ ہے کہ معاشرے اور ماحول کے بگاڑ کی وجہ سے ہماری سوچ بھٹک گئی اور ہماری نگاہیں بچل گئیں اور ہمارے جذبات پھسل گئے اور ہمارے پیمانے زندگی کے بدل گئے اور ایسے بن گئے کہ آدمی غیروں کو دیکھ کے مرعوب ہونے لگا اور حالات کو دیکھ کے ان سے شکست خوردہ ذہنیت کے اوپر اپنے آپ کو سپرد کرنے لگا اور اسی معاشرے میں گھل مل